ناظرین ہماری ویڈیوز کو شروع سے آخر تک مکمل دیکھیں تاکہ آپ کی قیمتی آراء سے رہنمائی حاصل ہو سکے۔ شکریہ۔
دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے سبسکرائب لائک شیئر کے علاوہ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیوز بہتر اور بر وقت میسر ہو سکیں۔ اب اپنے ہوسٹ عبد المجید باٹی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔